بخاری شریف کی ساتھویں حدیث ہرکل شاہ روم نے ان کے پاس قریش کے قافلے میں ایک آدمی بلانے کو بھیجا اور اس وقت یہ لوگ تجارت کے لیے ملک شام بھی ہوئے تھے اور یہ کوئی زمانہ تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش اور ابو سفیان سے ایک وقت کی احد کیا ہوا تھا جب ابو سفیان اور دوسرے لوگ ہرکل کے پاس علیہ پہنچے جہاں ہرکل نے دربار طلب کیا ہوا تھا اس کے اردگرد روم کے بڑے بڑے لوگ علما بیٹھے ہوئے تھے ہرکل نے ان کو اور اپنے بول اٹھا کہ میں اس کا سب سے زیادہ قریبی رشتہ دار ہوں یہ سن کر ہرکل نے حکم دیا کہ اس کو یعنی ابو سفیان کو میرے قریب جا کر بتاؤ اور اس کے ساتھیوں کو اس کی, کی پیچھے بٹھا دو پھر اپنے ترجمان سے کہنے لگا کہ ان لوگوں سے کہہ دو کہ میں ابو سفیان سے اس شخص یعنی صلی اللہ علیہ بول دے تو تم اس کا جھوٹ ظاہر کر دینا ابو سفیان قول ہے خدا کی قسم اگر مجھے یہ غیرت نہ آتی کہ یہ لوگ مجھے گے تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ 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 کام لیتا ہے پہلی بات نے پوچھی وہ یہ تھی کہ اس خاندان تم لوگوں میں ایسا ہے تو میں نے کہا وہ بڑے اونچے عالی نسل والے ہیں کہنے لگا اس سے پہلے بھی کسی نے تم لوگوں میں ایسی بات کہی تھی میں نے کہا نہیں کہنے لگا اچھا اس کے بڑوں میں کوئی بادشاہ ہوا ہے میں نے کہا نہیں پھر اس نے کہا بڑے لوگوں نے اس کی پیروئی اختیار کی ہے یا کمزوروں نے میں نے کہا نہیں کمزوروں نے پھر کہنے لگا اس کے روز بڑھتے ہیں یا کم ہوتے ہیں یا کوئی ساتھی چھوڑ بھی جاتا ہے میں نے کہا نہیں کہنے لگا کیا اپنے اس دعوے سے پہلے کبھی کسی موقع پر اس نے جھوٹ بولا میں نے کہا نہیں اور اب ہماری اس سے کلام کی ایک ہوئی ہے معلوم نہیں کہ وہ کیا کرنے والا ہے

جنگ جیت لیتے ہیں اور کبھی ہم ان سے جیت لیتے ہیں ہر نے پوچھا وہ تمہیں کس بان کو حکم دکتا ہے میں نے کہا وہ پوچھتا ہے صرف ایک طرح کی بات کرو اور اس کا شریک نہ بناو اور اپنے باپ تادا کی شرک ہمیں چھوڑ دو اور ہمیں نماز پڑھنے سخت کو رہیزگاری اور صلاح رہنے کے حکم دکتا ہے یہ سن کر پر ہر نے اپنے ترجمہ سے کہا کہ اپنے سکیان سے کہہ گے کہ میں نے تم سے کس جا نصب کی تو تم نے دیا کہ وہ اپنے آلی نصب ہے اور پیغمبر اپنی قوم میں آلی نصب ہی بھیجے جاتی ہے میں نے تم سے پوچھا کہ دعوی نبود کی یہ بات تمہارے اندر اس سے پہلے کسی اور نے بھی کی تو, تو تم نے جواب دیا کہ نہیں اب میں نے اپنے دل میں بہت سے اگر یہ بات اس سے پہلے کسی نے تو میں سمجھتا کہ اس شخص نے بھی اسی بات کی تقریب کی جو پہلے کہی جا چکی ہے میں نے تم سے پوچھا بڑوں میں کوئی بادشاہ بھی گزرا ہے وہ شخص اس بہانے اپنے ببائی اجداد کی بادشاہت اور ان کا ملک دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہے اور میں نے تم سے پوچھا کہ اس بات کے اس بات کے کہنے یعنی کا دعویٰ کرنے سے پہلے تم نے کبھی اس کو دروگی کا الزام لگایا ہے تم نے کہا نہیں تو میں نے لیا کہ جو شخص آدمیوں کے ساتھ سے بچے وہ اللہ کے بارے میں کیسے چھوٹی باتیں سکتا ہے اور میں نے تم سے پوچھا کہ بڑے لوگ جس کے پیرو ہوتے ہیں یا کمزور آدمی تو تم نے کہا کمزوروں میں اس کی افواہ ہے تو دراصل یہی لوگ لوگوں سے مطمئن ہوتے ہیں اور میں نے تم سے پوچھا کہ اس کے ساتھ ہی پڑھ رہے ہیں یا کم ہو رہی ہے تو تم نے کہا کہ وہ ہو جاتا ہے اور میں نے تم سے پوچھا کہ آیا کوئی شخص اس کے دین میں نہ ہو کر مرکد بھی ہو جاتا ہے تو تم نے کہا نہیں تو ایمان کی خاصیت یہی ہے جن کے دلوں میں اس کی مسرت رچ بس جائے وہ اس سے نہیں کرتے اور میں نے تم سے پوچھا کہ آیا وہ کبھی عہد شکر کرتے ہیں تو تم نے کہا نہیں کا ہوتا ہے وہ عہد کے خلاف ورزی نہیں کرتے تو میں نے تم سے کہا کہ وہ تم سے کس چیز کے لیے کہتے ہیں تو تم نے کہا کہ وہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور تمہیں کی پرستش سے روکتے ہیں سچ بولنے پر اس کا حکم دیتے ہیں لہٰذا اگر یہ باتیں جو تم کہہ رہی ہو سچ ہیں تو وہ اس جگہ کا مالک ہو جائے گا یہ جہاں میرے یہ دونوں پاؤں ہیں مجھے معلوم تھا کہ وہ آنے والے ہیں مگر مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ ہوگا اگر میں جانتا یہ اس تک پہنچ سکوں گا تو اس سے ملنے کے لیے ہر تکلیف گوارا کرتا اگر میں اس کے پاس ہوتا تو اس کے پاؤں ہوتا

کی طرف سے یہ حق چار روم کے لیے اس شخص پر سلام ہو جو خدایت کی پیروی کرے اس کے بعد میں آپ کے سامنے دعوت اسلام پیش کرتا ہوں اگر آپ اسلام لے آئیں گے تو دین اور میں اسلام کی نصیب ہو اللہ آپ کو دوبارہ ثواب دے گا اور اگر آپ میری دعوت سے روح قربانی کرتی ہیں تو آپ کی رایا کا گناہ بھی آپ پر ہی ہوگا اور اے اہل کتاب

ہم آپ کی حالت بدلی ہوئی پاتے ہیں کیا وجہ ہے ابن کا بیان ہے کہ ہر کل نجومی تھا علم نجوم میں وہ پوری محارت رکھتا تھا اس نے اپنے ہم نشینیوں کو بتایا کہ میں نے آج راج کاروں پر نظر ڈالی لی تو دیکھا کہ کتینا کرنے والوں کا بادشاہ ہمارے ملک پر والی آ گیا ہے بلا اس زمانے میں بھی کوئی لوگ کتینا کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ کے سوا کوئی کسی نہ نہیں کرتا تو ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو سلطنت کے تمام شہروں میں, میں مشغول تھے ہرکل کے پاس ایک آدمی لایا گیا جسے شاہ غزار نے بھیجا تھا اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات بیان کیے جب ہرکل نے سارے حالات سن لیے تو وہ کہا کہ کیا کر دیکھو کہ خطینہ کیے ہوئے ہیں یا نہیں انہوں نے اسے دیکھا تو بتلایا کہ وہ خطینہ کیا ہوا ہے ہرکل نے جب اسی حق سے عرب کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتلایا کہ وہ خطینہ کرتی ہیں تب ہرکل نے کہا کہ یہ محمد صلی اللہ, والی والی صلی اللہ علیہ وسلم اس مد کے بادشاہ ہیں جو پیدا ہو چکے ہیں پھر اس نے اپنی ایک دوست کو خط لکھا اور وہ بھی علم نجوم میں ہرکل کی جہاں مہر تھا پھر وہاں سے ہرکل خماس چلا گیا ابھی خماس سے نکلا نہیں تھا کہ اس کے پاس دوست کا خط اس کے جواب میں آ گیا اس کی رائے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کے بارے میں ارکل کے مواقع تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی ہی پیغمبر ہیں اس کے بعد ارکل نے روم کے بڑے آدمیوں کو اپنے حماس کے محل میں طلب کیا اور اس کے حکم سے محل کے دروازے بند کر لیے گئے پھر وہ اپنے خاص محل سے باہر آیا اور کہا ہدایت اور کامیابی میں بیعت کر لو اور مسلمان ہو جاؤ یہ سننا تھا کہ پھر وہ لوگ بہاشی گدھوں کی طرح دروازوں کی طرف چھوڑے مگر انہیں بند پایا آخر جب ہرکل نے اس بات سے ان کی یہ نفرت دیکھی تو اور ان کے ایمان لانے سے میوس ہو گیا اور کہنے لگا کہ ان لوگوں کے ان لوگوں کو میرے پاس لاؤ جب وہ دربار آئے تو اس نے کہا میں نے جو بات کہی تھی اس سے تمہاری دینی کی آسمائش مقصود تھی سو so وہ میں نے دیکھ لی تب یہ بات کر وہ سب کے سب اس کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور اس سے خوش ہو گئے بلآخر حرکل کی آخری حالت یہ ہی رہی ابو عبداللہ کہتی ہیں کہ اس حدیث کو ساحلیہ بن اثال یونس اور محمر نے بھی زہری سے روایت کیا ہے